अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैपिटल इनसाइड के एक नए प्रोग्राम के साथ राना उस्मान मुजफ्फर आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हमारे प्रोग्राम में जो टॉपिक चूज़ किया गया है वो है सऊदी अरेबिया में जो पाकिस्तानी ड्राइवरों ने महारत का मुजाहरा किया है और जो बोइंग 777 जहाज़ जो कि 3 जहाज़ थे जिनको बराह रास्त सड़कों से 1000 किलोमीटर का सफ़र तय करवाया गया है, ये कैसे हुआ, इस हवाले से हम अपनी वीडियो में आपको बताएंगे। और ये ड्राइवर कौन थे, कहाँ से ताल्लुक़ रखते थे और क्या इनामात सऊदी हुकूमत की जानिब से दिए गए, ये तमाम तर तफसीलात अपनी वीडियो में मैं आपको बताऊँगा। आज की वीडियो में सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि ये जहाज़ क्यों 1000 किलोमीटर जो है दूसरी जगह पर लेकर जाएंगे। इसकी वजह असल में ये थी कि सऊदी इंटरटेनमेंट अथॉरिटी की जानिब से इन जहाज़ों को एक इंटरटेनमेंट के लिए इस्तेमाल किया जाना था। ये जहाज़ जो थे वो 1000 किलोमीटर दूर रियाद से ये जहाज़ एक जगह पर मौजूद थे जहाँ पर ये जहाज़ नकारा खड़े थे और जगह भी इन्होंने घेर रखी थी, लेकिन हुकूमत ने फैसला किया कि इनको डंप किया जाए, जिस पर जो सऊदी इंटरटेनमेंट अथॉरिटी थी उनकी जानिब से दरख्वास्त की गई हुकूमत को कि जहाज़ उन्हें दे दिए जाएँ, क्योंकि बोइंग 777 जो है इसकी खसूसियत ये है कि इसमें तकरीबन 350 के करीब लोग जो है वो बैठ सकते थे जब ये हवा में उड़ते थे, और हवा में इसकी स्पीड जो थी वो 905 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार थी। और ये जहाज़ इस वक्त नाकारा हो चुके थे और इस वक्त डंपिंग पॉइंट पर मौजूद थे जहां पर इनको तोड़ना था, लेकिन सऊदी इंटरटेनमेंट अथॉरिटी की जानिब से कहा गया कि वो रियाद में इसमें मुख्तलिफ रेस्टोरेंट, प्ले ग्राउंड और दीगर जो इंटरटेनमेंट की चीज़ें हैं वो बनाना चाहते हैं, इन जहाज़ों को उनको फराहम किया जाए। इस हवाले से सऊदी हुकूमत की जानिब से मुतअद्दिद जो ट्रांसपोर्ट कंपनी थी उनसे राब्ते किए गए और बताया जाता है तकरीबन 100 के करीब ट्रांसपोर्ट कंपनी से राब्ते किए गए और उनसे कहा गया कि वो ये जो जहाज़ है बोइंग 777 इनको बाहिफाजत जो है वो रियाद पहुँचाएँ। अब रियाद और जो डंपिंग पॉइंट था उसका जो फासला था तकरीबन जो है 1000 किलोमीटर के करीब था। मुतअद्दिद कंपनियां जानती थी या इनको रास्ते में नुकसान पहुंचता है या फिर कोई हादसा पेश आता है तो कंपनी बैन भी हो सकती है और कंपनी को भारी भरकम जुर्माने भी देने पड़ सकते हैं। इसी हवाले से फैसला किया गया कि जो इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट है वो ना लिया जाए, लेकिन सिर्फ एक कंपनी थी जो कि एक सऊदी शहरी की कंपनी थी, क्योंकि सऊदीया में अगर आपने कोई कारोबार करना है तो आपको वहाँ पर कफ़ील की ज़रूरत होती है। तो ये कंपनी जो थी वो सऊदी कफ़ील के ज़ेरे थी नज़र थी, और ये कंपनी में जो ड्राइवर मुलाजमत करते थे वो पाकिस्तानी ड्राइवर जो थे उनको चूज़ किया गया, और तकरीबन 3 ड्राइवर जो थे उनको चूज़ किया गया। और जो है क्योंकि सबसे ज़्यादा महारत रखने वाले ड्राइवर जो थे उनको ये चूज़ किया गया और उनका दोबारा टेस्ट भी लिया गया, क्योंकि ये इंतहाई महंगे जहाज़ और इनकी जो ट्रैवलिंग थी वो इंतहाई ख़तरनाक थी। इस हवाले से उनको जो है मुख्तलिफ टेस्ट लिए गए और सऊदी हुकूमत को इस कंपनी की जानिब से आगाह किया गया कि वो उनके ड्राइवर तैयार है और वो ये जहाज़ों को लेकर जाने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। उसके बाद इनको ट्राले थे वो फराहम किए गए और उन ट्रालों के ज़रिए जो है जहाज़ों पर जो ट्रालों के ट्राले थे उनके लोडिंग पॉइंट पर जहाज़ों को लोड किया गया और उसके बाद इन जहाज़ों को बाआसानी और बाहिफाजत रियाद तक पहुँचाया गया। इस तमाम रियाद पहुँचाने और इसमें जो सूरत पेश आई वो सोशल मीडिया पर वायरल है, क्योंकि सोशल मीडिया पर आप देख रहे होंगे कि मुतअद्दिद सऊदी अरेबिया की जो वीडियोज़ हैं वो नज़र आती हैं। इन वीडियोज़ में ये देखा जा सकता है कि जो लोग हैं सऊदी शहरी हैं वो इस तमाम तर सूरत हाल की जो जा रहे हैं उनकी मंजर कशी करते हैं, इन जहाज़ों को जो है उनके साथ तस्वीरें खिंचवाते हैं, इनके ड्राइवरों के साथ तस्वीरें खिंचवाते हैं और कई मुकामात पर इन ड्राइवर हजरात का खाना भी किया गया सऊदी शहरियों की जानिब से। और इसमें यह नज़र आता है कि इन जहाज़ों के साथ साथ पुलिस की भारी नफरी, पुलिस की जो लेक्सस कार्स हैं वो चलती हुई नज़र आती हैं और सिक्योरिटी प्रोटोकॉल देती हुई नज़र आती हैं। हुकूमत की जानिब से एक बड़ा ऐलान ये भी किया गया था कि जो इन जहाज़ों की मंजर कशी तस्वीरें खींचेगा या कोई अच्छी वीडियो बनाएगा तो सबसे अच्छी तस्वीर या फिर वीडियो के हवाले से अगर उसको सेलेक्ट किया जाएगा और अगर सेलेक्ट करने के बाद कुरानदाजी के बाद या फिर सबसे अच्छी तस्वीर जिसकी होगी उसको इनामात दिया जाएगा। और इनाम में बताया गया था कि एक लग्जरी कार जो है वो उस शहरी को दी जाएगी। तो इसी हवाले से जहाँ जहाँ से ये जहाज़ गुजरे
جس جس شہر سے گزرے وہاں پر جو سعودی شہری تھے وہ اس کی منظر کشی کرنے کے لیے اور سیلیبریٹ کرنے کے لیے موجود تھے اور مختلف تصاویریں بھی کھینچتے رہے۔ اور اس کے بعد اب یہ جہاز جو ہے وہ پہنچ گئے ہیں، لیکن جو پاکستانی ڈرائیور جو ہیں ان کو بڑا اپریشیٹ کیا جا رہا ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ 85 لاکھ روپے فی ڈرائیور کو جو ہے وہ بھی دیا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو پاکستانی ڈرائیور، جس میں ایک ڈرائیور جو ہے ان کا تو نام سامنے آیا ہے جن کا نام ہے ملک رمضان، اور اس کے علاوہ جو دیگر 2 ڈرائیورز ہیں ان کی بھی تصاویریں آئی ہیں، وہ بھی پاکستانی ہیں۔ ویڈیو میں نظر آتا ہے وہ شکل سے پاکستانی لگتے ہیں، لیکن ان کے نام جو ہیں وہ ابھی تک سامنے نہیں آئے۔ جیسے کہ سعودی عربیہ میں اس چیز کو سیلیبریٹ کیا گیا، انجوائے کیا گیا، کیونکہ اس طرح کے ایونٹ جو کہ یہ دنیا میں آج تک اس طرح کے کام نہیں ہوئے کہ اتنے بڑے بوئنگ 777 جہاز کو بائی روڈ کسی ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچایا ہو۔ یہ منفرد کام ہوا ہے جس کی وجہ سے سعودی جو ہیں وہ اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں، انجوائے کر رہے ہیں۔ اس میں دیکھیں پاکستانی ڈرائیورز کا بہت اہم کردار ہے۔ دنیا بھر کے ڈرائیور جو ہے وہ سعودی عرب میں موجود ہیں، لیکن کسی نے بھی یہ رسک لینا جو ہے وہ مناسب نہیں سمجھا، کیونکہ اگر وہ رسک لیتے تو ان کو فائدہ بھی ہو سکتا تھا لیکن نقصان کے بھی خدشات تھے۔ اسی وجہ سے رسک لیا تو پاکستانی ڈرائیور نے لیا۔ اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ پاکستانی ڈرائیور اتنی مہارت رکھتے ہیں، پاکستانی قوم جو ہے وہ ایک ہر قسم کی چیزوں میں، اگر آپ کہیں کہ 2 نمبری میں بھی پاکستانی قوم جو ہے وہ مہارت رکھتی ہے، لیکن اگر پاکستانی قوم سے کام لیا جائے تو دنیا کی ماہر ترین اور مہارت رکھنے والے لوگ جو ہیں وہ پاکستان میں موجود ہیں۔ اگر آپ ڈاکٹر دیکھ لیں، آپ انجینئر دیکھ لیں، آپ یہ ڈرائیور حضرات دیکھ لیں، آپ اپنے مزدور دیکھ لیں، آپ مختلف شعبوں میں آپ دیکھتے ہیں تو پاکستان جو ہے وہ سر فہرست ہوتا ہے۔ لیکن پاکستان کو پروموشن کیوں نہیں ملتی دوسرے ممالک میں؟ پاکستانیوں کے ویزے کیوں بند ہو جاتے ہیں؟ پاکستانیوں پر کیوں اسٹرکشن ہوتی ہے؟ کیونکہ کالی بھیڑیں بھی ہوتی ہیں جو کئی مقامات پر جا کر، ملکوں میں جا کر 2 نمبری کرتی ہے۔ اس کی وجہ سے پاکستان کا امیج بھی خراب ہوتا ہے۔ دوسری بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستانی حکمران جو ہیں وہ انفرادی طور پر سوچتے ہیں، وہ اجتماعی طور پر نہیں سوچتے۔ اجتماعی طور پر نہیں سوچنے کی باعث جو ہے پاکستانی جو جاتے ہیں ان کو دوسرے ممالک میں مشکلات کا شکار ہوتے ہیں، اور پاکستانی لوگوں کی جو مہارت ہوتی ہے وہ بھی بتائی نہیں جا سکتی، اور وہ وہاں پر جو بیوروکریسی تعینات ہوتی ہے وہ بیوروکریسی پاکستانی لوگوں کی ترجمانی نہیں کر سکتی۔ وہ بیوروکریسی صرف اپنی نظر آتا ہے کہ اپنی انفرادی فائدے کے لیے، اپنی عیاشیوں کے لیے اپنی فیملی کو وہاں پر رکھتی ہے۔ وہ مختلف ممالک میں وہ انجوائمنٹ کے بعد جو ہے وہ واپس آ جاتے ہیں اور پھر دوسرے ملک میں چلے جاتے ہیں۔ سب سے پہلے سفارتکار کا جو کام ہوتا ہے وہ اپنے لوگوں کو پروموٹ کرنا، دوسری حکومتوں کو بتانا کہ ہمارے ملک میں کیا کیا چیزیں اسپیشل ہیں، کیسے کیسے ہم جو اپنے ملک کو فوائد دے سکتے ہیں، اور کیسے آپ کے ملک کو جو ریپرزینٹ ملک ہوتا ہے، جو جس ملک میں پاکستانی رہ رہے ہوتے ہیں، ان ملکوں کو جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں۔ بہت سی چیزیں ہوتی ہیں، لیکن پاکستانی سفارتکار جو ہے وہ نظر آتا ہے کہ مکمل ناکام نظر آتے ہیں پاکستان کا امیج بہتر کرنے میں دوسرے ممالک میں۔ جیسے کہ سعودی عربیہ جو ہے وہ پاکستان کا ایک برادر ملک ہے، اور پاکستان کی ہر مشکل میں سعودی عربیہ کی جانب سے مدد کی گئی ہے۔ اسی لیے کسی بھی مشکل میں سعودی عربیہ میں ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستانی سر فہرست ہوتے ہیں، اور پاکستانی جو ہیں وہ آگے بڑھتے ہیں، اور کوئی بھی کام ہو پاکستانی جو ہیں وہ اس کام کرنے کو تیار ہوتے ہیں اور ٹاسک لینے کو تیار ہے۔ یہ پاکستانی ڈرائیوروں کی بڑی مہارت ہے کہ پاکستانی ڈرائیوروں نے پوری دنیا میں پاکستان کا نام روشن کیا، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستانی گورنمنٹ کی جانب سے تاحال ان ڈرائیوروں کے نام بھی شائع نہیں کیے گئے، اور نہ ہی کوئی اپریسیشن جو ہے وہ دی گئی ہے۔ اگر دوسرے کسی ممالک کا ہوتا تو وہ اپنے، چاہے وہ دوسرے ملک میں مزدوری کر رہے ہوں، لیکن وہ اپنے لوگوں کو اپریشیٹ کرتے ہیں، اپنے لوگوں کو پروموٹ کرتے ہیں تاکہ دنیا میں پاکستان یا پھر ان کے ملک کا اچھا امیج بنے۔ لیکن پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ یہاں پر حکمران جو ہے وہ آئینی ترمیم کرنے میں مصروف ہیں، مختلف طریقوں سے جو ہے وہ باؤنڈریز بنا رہے ہیں آئین کے خلاف، تو اس حوالے سے اس جگہوں میں مصروف ہے، لیکن اس طرح کی جو ڈیولپمنٹ ہے پوری دنیا میں ہونے والی ڈیولپمنٹ جو ہے اس کی طرف نہیں دیکھتے۔ تو آج میں پروگرام میں رانا عثمان کو دیجیے گا اجازت، اگلے پروگرام میں انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، لیکن میرے جانے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتاؤں کہ ڈیولپنگ سٹوری جو ہیں وہ بھی ہمارے چینل پہ بتائی جاتی ہیں۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ رانا عثمان کو دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔